मारे। अब ईद के कहते हुए इस ईद पे कुर्बान किया मैंने जो दुम्बा, इस नेक कमल का। वकार साहब तशरीफ रखिए। इस ईद पे कुर्बान किया मैंने जो दुम्बा, इस नेक कमल का मेरे मौला मुझे फल दे। या रब में नहीं और किसी चीज़ का तालिब, जितना भी सवाब इसका है डॉलर में बदल दे। अच्छा, दूसरा हमारा जो त्यौहार है, बल्कि वो पहला त्यौहार है ईद उल फित्र। ईद उल फित्र के मौके पर दर्जियों के पास बड़ा रश होता है, तो उनसे अजीब अजीब हरकतें होती हैं। मेरे साथ दर्जी ने क्या किया, तो बख्शिया तो उससे एक भी सीधा नहीं लगा, आड़ा लगा दिया, कोई तिरछा लगा दिया। टेलर की बदहवासियाँ मुझसे न पूछिए, उसने मेरी कमीज में नेफा लगा दिया। उसने मेरी कमीज में लेफा लगा दिया। आप अजीज़ा ने मन, मैं मैनचेस्टर में था तो मैंने एक मंज़र देखा, मैंने उसे कता बंद कर लिया। मशक्क़त ही कुछ ऐसी थी कि उसको पसीने पर पसीना आ रहा था। अजब मंज़र था। एक होटल में गोरा छुरी कांटे से पापड़ खा रहा था। अंदाज़ा की छुरी कांटे से मुझे नईम बुखारी साहब ने मेरा इंटरव्यू लिया और मुझसे पूछा, प्रोफेसर साहब आपकी कोई ख्वाहिश? मैंने कहा मेरी एक शदीद ख्वाहिश है कि कोई गोरा हो, उसके हाथ में एक फार्म हो, फार्म उर्दू में हो, और वो मेरे पास आके दरख्वास्त करे, जनाब मुझे पुर कर दीजिए। तो मेरी तो 200 साल की थकन, यहाँ 70 बरस हो गए हैं। हमारा सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, लेकिन उस पर अमल नहीं हो रहा। उर्दू यहाँ नाफिज नहीं हो रही। उर्दू से हो क्यों बेजार, इंग्लिश से क्यों इतना प्यार। छोड़ो भी ये रट्टा यार, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, ट्विंकल ट्विंकल। अच्छा, आजकल भाई आप बैठें, ये जो कुछ हो रहा है ना, इसको मुज़ाकरात कहते हैं। ये ज़रा मुज़ाकरात अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुके हैं, माशाल्लाह खबर है। तो मैं ये कि रोज़ अखबार में आता है कि आज फलां चीज़ का आलमी दिन है, ये आप रोज़ पढ़ते हैं। और इतनी चीज़ें आलमी दिन बन चुकी हैं कि अब मेरा ख्याल है कुछ चांदी चीज़ें रह, हूँ बस आज आलू मेथी का आलमी दिन रह गया। तो वो पिछले दिनों था हाथ धोने का आलमी दिन, अंदाज़ा करो। उस कौम को बता रहे हो जिस पर 5 वक्ता वुज़ू फ़र्ज है। हमने तो यूरोप को नहाना बताया था, हमने सफाई सिखाई थी इस पूरे यूरोप को, तो वो हमें वो बता रहे हैं कि हाथ धोने का आलमी दिन। तो मैंने उस पर रिएक्ट किया कि मैंने उस पर अमल किया फौरन। इतना सुथरा था मशवरा, गोया हाथ धोने का आलमी दिन था, इसलिए मैंने मुंह नहीं धोया, इसलिए मैंने मुंह नहीं देता। अभी बाहर खड़े एक साहब थे, वो मुझे मिले कि आपने कोई
بیویوں کے بارے میں نہیں لکھا. میں نے کہا جی دوسرے شعراء کو فرصت ملے اس سلسلے میں تو میں نہیں لکھتا. اس موضوع پہ بہت کم لکھا. بہرحال میں نے ایک قطعہ مجھے اپنی زوجہ سے کہا. ایک مولوی نے نیک وقت، یعنی ایک مولوی صاحب اپنی بیوی سے مشورہ کر رہے ہیں کہ تیری تربت پر لکھیں تحریر کس مفہوم کی. لو جی یہ مشورہ ہو رہا ہے. بیوی سے مولوی صاحب کہہ رہے ہیں جب تم مرے گی تیری قبر بنائیں گے، اس پر جو لوح مزار ہوگی، جو کتبہ مرکز ہوگا، اس پہ کیا لکھیں. یہ بیوی سے پوچھ رہے ہیں. اپنی زوجہ سے کہا ایک مولوی نے نیک بخت تیری تربت پر لکھیں تحریر کس مفہوم کی. اہلیہ بولی عبارت سب سے موزوں ہے یہی، دفن ہے بیوہ یہاں پر مولوی مرحوم کی. دفن ہے بیوہ یہاں پر. ہاں آپ اندازہ کرو یہ پاکستان کی بات. ایک زمانہ تھا، ایک صابن تھا، اسی پاکستان کی بات. صابن تھا، اسے چھوٹا کر دیا گیا، اور جو ہی چھوٹا کیا گیا تو اس کی قیمت بڑھا دی گئی. اندازہ کرو. اس کا حجم بھی ٹھیک ہے، حجم بھی ٹھیک ہے، اس کا والیوم بھی بڑھا دیا گیا، گھٹا دیا گیا، قیمت بڑھا دی گئی، اور نام رکھا گیا سپر. انداز. تو جب میں نے غالب کی زمین میں قطعہ لکھا کون جیتا ہے تیری زلف کے سر، تو میں نے صابن کے بارے میں کہا میں اسے کھاؤں. ماشاءاللہ. میں اسے کھاؤں کہ اب اس سے نہاؤں انور. فیصلہ ہو نہ سکا جسم کے تر ہونے تک. فیصلہ ہو نہ سکا جسم کے تر ہونے تک. کتنا رقبہ تھا جو رہ گیا ٹافی جتنا. ہائے کیا گزری ہے صابن پہ سپر ہونے تک. ہائے کیا گزری ہے. میر صاحب کا ایک شعر ہے مشہور ہے، کھلنا کم کم کلی نے سیکھا ہے. آپ کو آتا ہوگا. تیری آنکھوں کی نیم خوابی سے. میر کے ہاں کم کم بہت زیادہ ہے. بہت سے شعروں میں کم کم بعد و بارہ ہے. تو کلی کا بھی اس میں ذکر ہے میر صاحب کے اس شعر میں. ہاں جی، گویا کم کم ہے. میں نے دونوں لفظوں کو استعمال کیا. گویا کم کم ہے دید کا امکان، آرزو کی کلی نہیں کھلتی. گرچہ نزدیک ہے گلی تیری پر ہمیں پارکنگ نہیں ملتی. پر ہمیں پارکنگ نہیں ملتی. ایک غزل کے کچھ رنگ بدلتے ہیں. پوچھتا مجھ سے یہی ہے میرا افسر بابا، فائلیں کتنی ہوئیں داخل دفتر بابا. اور شعر سنیے. بات اندر کی کلندر نے بتائی ہے مجھے. بات اندر کی کلندر نے بتائی ہے مجھے. ہیں ابھی لوگ بہت جیل سے باہر بابا. ہیں ابھی لوگ بہت جیل سے باہر بابا. اور اس کی تقریر کے دوران میں حسرت ہی رہی کاش ہوتے میرے تھیلے میں ٹماٹر بابا. اس کی تقریر کے دوران میں حسرت ہی رہی کاش ہوتے میرے تھیلے میں ٹماٹر بابا. اور اس کے لہجے میں، شاعر حضرات بھی بیٹھے ہیں، انعام صاحب بھی بیٹھے ہیں، اس کے لہجے میں جلیبی سی جو شیرینی ہے، مجھ کو لگتا ہے کوئی اس میں بھی چکر بابا. مجھ کو لگتا ہے کوئی اس میں بھی چکر شعر سنیے. کوئی ہو جائے مسلمان تو ڈر لگتا ہے، مولوی پھر نہ بنا دے اسے کافر بابا.